حکومت پاکستان نے بحرین کے بادشاہ کو تلور کے شکار کی اجازت دے دی، اس حوالے سے کیا تفصیلات سامنے آئیں آج کی اس ویڈیو میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے۔ مزید تفصیلات جاننے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ وفاقی حکومت نے بحرین کے بادشاہ شیخ حماد بن عیسیٰ بن سلمان الخلیفہ اور ان کے خاندان کے دیگر 5 افراد کو بین الاقوامی طور پر تحفظ پانے والے نایاب پرندے تلور کے شکار کے خصوصی اجازت نامے جاری کر دیے۔ ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ تلور کے شکار کے اجازت نامے 2019 سے 2020 کے شکار کے سیزن کے دوران جاری کیے گئے ہیں۔ بحرین کے بادشاہ کے علاوہ شکار کرنے والے افراد میں بادشاہ کے چچا، ملک کے وزیر داخلہ، مشیر برائے دفاع، کزنز اور شاہی نظام کے دیگر افراد شامل ہیں۔ وسطی ایشیائی خطے میں رہنے والے تلور ہر سال سردیوں میں اپنے آبائی علاقوں میں سخت موسم سے بچنے کے لیے پاکستان آ جاتے ہیں اور موسم سرما کے بعد وہ اپنے خطے میں واپس چلے جاتے ہیں۔ عرب شکاریوں کی جانب سے تلور کے شکار کے باعث دنیا میں تلور کی تعداد میں کمی آئی ہے، جسے نہ صرف عالمی تحفظ کے مختلف کنونشنز کے تحت تحفظ حاصل ہے بلکہ مقامی وائلڈ لائف پروٹیکشن قوانین کے تحت اس کے شکار پر پابندی عائد ہے۔ وزارت خارجہ سے جاری ضابطہ اخلاق کے مطابق 1 نومبر 2019 سے لے کر 31 جنوری 2020 تک جاری رہنے والے 3 ماہ کے شکار کے سیزن کے دوران ایک شکاری 10 دن کے اندر 100 تلور کا شکار کر سکتا ہے۔ وزارت خارجہ کے ڈپٹی چیف آف پروٹوکول محمد عدیل پرویز کی جانب سے جاری کیے گئے اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بحرین کے سفارت خانے میں پہنچائے گئے۔ خصوصی پرمٹس کے مطابق شکاریوں کے نام شکار کے لیے مختص علاقوں میں بحرین کے بادشاہ شیخ حماد بن عیسیٰ بن سلمان الخلیفہ کو شکار کے لیے ضلع جام شورا کا علاقہ دیا گیا ہے، جس میں تھانو بالا خان، کوٹری، مانجھند اور سہون تحصیلیں شامل ہیں۔ بحرین کے بادشاہ کے چچا شیخ ابراہیم بن حماد بن عبداللہ الخلیفہ کو ضلع سجاوت کے تحصیل شاہ بندر میں تلور کے شکار کی اجازت دی گئی ہے۔ بادشاہ کے کزن جو بحرین کے وزیر داخلہ بھی ہیں، لیفٹیننٹ جنرل شیخ راشد بن عبداللہ الخلیفہ صوبہ سندھ کے ضلع نوشہرہ فروز اور بلوچستان کے ضلع جعفر آباد میں تلور کا شکار کریں گے۔ بحرین کے بادشاہ کے مشیر برائے دفاع شیخ عبداللہ بن سلمان الخلیفہ ضلع سجاول کی تحصیل جاتی میں تلور کا شکار کریں گے۔ بادشاہ کے کزن شیخ خالد بن راشد بن عبداللہ الخلیفہ کو ٹنڈو محمد خان، جبکہ ایک اور کزن احمد بن علی الخلیفہ حیدرآباد اور ملیر کے اضلاع میں شکار کریں گے۔ دوستو آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کریں۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔